बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 20 दिसंबर 2019 बरोज़ जुमातुल मुबारक सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। रियाज में नशा आवर गोलियां फरोख्त करने वाला गिरफ्तार। महकमा इस्दादे मंशियात के एहलकारों ने रियाज में नशा आवर गोलियां फरोख्त करने वाले एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। वेबसाइट के मुताबिक मंशियात फरोश के घर की तलाशी ली गई तो गोलियां तैयार करने वाला आला भी जब्त हुआ, जिसकी मदद से वो नशा आवर गोलियां तैयार करता था। महकमा इस्दादे मंशियात के एहलकारों का कहना है कि मंशियात फरोश के घर से भी हज़ारों की तादाद में ममनुआ गोलियां जब्त की गई हैं। सऊदी अरब में रिकॉर्ड सर्दी के 3 साल। सऊदी अरब में सर्दी की लहर का आगाज़ हो चुका है। कई इलाके ऐसे हैं जहां बर्फबारी शुरू हो चुकी है, जबकि दीगर इलाकों में सर्द हवा चल रही है। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि रवां हफ्ते के दौरान सर्दी की लहर में इजाफा हुआ, जबकि तबूक के अलावा शुमाली हदूद और अल्लौज के पहाड़ों पर बर्फबारी होगी। बहुत कम लोग जानते हैं कि सऊदी अरब में 3 साल ऐसे गुजरे हैं जिनमें रिकॉर्ड सर्दी थी। इसका अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि उन सालों में पानी की पाइपलाइन जम जाने की वजह से फट गई थी। सबक वेबसाइट के मुताबिक मौसमियात और फल्कियाती उलूम के माहिर डॉक्टर जाही खलीवी ने कहा कि सऊदी अरब की ताख़ीर में रिकॉर्ड सर्दी 1963 के मौसम सरमा में हुई थी। उस वक्त बेशतर इलाकों में दर्जा हरारत -10 डिग्री हो गया था। बर्फ़ जम जाने की वजह से पानी की पाइप लाइनें फट गई थी। उन्होंने बताया कि अरब अपनी मजलिसों में उस साल पेश आने वाले वाक़यात का जिक्र करते हुए कहा करते हैं, ये उस साल की बात है जिसमें पाइप फट गए थे। डॉक्टर जाही ने कहा कि सबसे ज़्यादा देहात के लोग मुतासर हुए जहाँ कुओं में पानी जम गया था। उन्होंने कहा कि उस साल कई इंसानों में भी कई अमवात हुई, जबकि सैकड़ों जानवर भी हलाक हुए। डॉक्टर जाही ने बताया कि सऊदी अरब में रिकॉर्ड सर्दी का दूसरा साल 1989 था। इसमें भी दर्जा हरारत -10 डिग्री चला गया था, जबकि शुमाली इलाकों में दर्जा हरारत -16 तक पहुंच गया था। इस साल भी पानी की पाइप लाइनें फट गईं, सैकड़ों जानवर हलाक हो गए, जबकि मज़ारीन सबसे ज़्यादा मुतासर हुए। रिकॉर्ड सर्दी का तीसरा साल 2008 था, जिसमें मजमूई तौर पर तमाम इलाकों में शदीद सर्दी थी, ताहम शुमाली इलाकों में दर्जा हरारत -10 तक गिर गया। उन्होंने कहा कि सर्दी की शदीद लहर के बायस इस साल भी पाइप लाइनें फट गई थी, स्कूलों में पढ़ाई मुअख्खर कर दी गई थी, जबकि पहली मरतबा तबूक यूनिवर्सिटी के इम्तहानात मुअख्खर कर दिए गए थे। शुमाली इलाकों के दही इलाकों के रिहायशी सबसे ज़्यादा मुतासर हुए। हुकूमत ने मुतासरीन की मदद के लिए इमदादी मुहिम चलाई थी। पुराने चावल नई तारीख की थैलियों में पैक करने पर कार्रवाई। सऊदी वजारत तिजारत ने पुराने चावल को नई तारीख की थैलियों में पैक करने वाली कंपनी और उसके मैनेजर के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत तिजारत ने ज़ाब्ते के मुताबिक कार्रवाई के अलावा मज़कूरा कंपनी और उसके मैनेजर की मकामी अखबारात में तशहीर कराई। वजारत तिजारत का कहना है कि मज़कूरा कंपनी ने मैनेजर के कहने पर पुराने चावलों को नई तारीख की थैलियों में पैक करके मार्केट में फ़रोख्त करने की कोशिश की। वजारत ने बताया कि मज़कूरा कंपनी ने न सिर्फ तारीख में जालसाजी की, बल्कि थैलियों में दर्ज मालूमात और चावल की हकीकत में भी जालसाजी का इर्तिकाब किया। हुकाम ने कहा कि कंपनी की तरफ से ये इकदाम सार्फिन को धोखा देने के मुतरादिफ है और ये जालसाजी के जुर्म में शुमार होता है। वजारत के मुताबिक मज़कूरा कंपनी के मालिक और मैनेजर को दमाम की अदालत में पेश किया गया, जहां उन्हें सज़ा के अलावा जुर्माना भी हुआ। वजारत के ज़ाब्तों के मुताबिक सारफ को धोखा देने के लिए जालसाजी करने वाले इदारे की 2 मकामी अखबारात में तशहीर की जाती है। 17 रुकनी चोर गिरोह गिरफ्तार। ताइफ पुलिस ने मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाला एक गिरोह गिरफ्तार किया, जो घरों में चोरियों समेत कई वारदातों में मुलव्वस है। सबक वेबसाइट के मुताबिक 17 लोगों पर मुश्तमिल गिरोह ने 47 घरों के अलावा शहर से दूर गेस्ट हाउसेज में चोरियां करने का एतराफ़ किया। ताइफ पुलिस के ज़राए ने कहा कि चोरी के बढ़ते हुए वाक़यात का जायज़ा लेने के बाद मालूम हुआ कि तमाम घरों में वारदात के लिए एक तरह का तरीक़ाकार इख्तियार किया गया। पुलिस ने बताया कि पुलिस की तफ्तीशी टीम इस नतीजे पर पहुंची कि ये एक ही गिरोह है जो तमाम वारदातों में मुलव्वस है। गिरोह से मुतल्लक मालूमात जमा करने के लिए टीम तश्कील दी गई। पुलिस का कहना है
کہ گروہ کی وارداتوں کا انداز سمجھنے کے بعد ممکنہ جگہوں کی نگرانی شروع کی گئی، جس کے نتیجے میں خفیہ ذرائع سے ان تک دسترس ممکن ہوئی۔ پولیس نے کہا کہ گروہ سے تعلق رکھنے والے چند افراد کو شک کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا۔ بعد ازاں تفتیش کے دوران انہوں نے اپنے باقی ساتھیوں کے بارے میں بھی بتا دیا۔ سعودی عرب نے مزید امریکی بانڈز خرید لیے۔ سعودی عرب نے رواں سال 10 ماہ کے دوران مزید امریکی بانڈز خریدے۔ اس سال 28.5 ارب ریال مالیت کے بانڈز حاصل کیے۔ سعودی عرب مجموعی طور پر 178.917 ارب ڈالر مالیت کے امریکی بانڈز کا مالک بن گیا۔ الوطن اخبار کے مطابق سعودی عرب نے 2018 کے 10 ماہ کے مقابلے میں 2019 کے دوران امریکی بانڈز زیادہ خریدے۔ امریکی وزارت خزانہ کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب پوری دنیا میں امریکی بانڈز کے مالک ملکوں میں 12ویں نمبر پر ہے۔ اکتوبر 2019 میں جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق امریکی بانڈ سب سے زیادہ خریدنے والا ملک جاپان ہے۔ وہ 1168 ارب ڈالر کے امریکی بانڈز کا مالک ہے۔ دوسرے نمبر پر چین ہے، برطانیہ تیسرے نمبر پر اور سعودی عرب 12ویں نمبر پر ہے۔ امریکی وزارت خزانہ کے مطابق سعودی عرب امریکہ کے بیشتر ایسے بانڈز خریدے ہوئے ہے جو طویل المیعاد ہیں۔ ان کی مدت 135.542 ارب ڈالر ہے۔ محدود میعاد بانڈز کی مجموعی قیمت 43.375 ملین ڈالر ہے۔ سرکاری محکموں میں غیر ملکیوں کی جگہ اہل سعودی لیں گے۔ سعودی عرب کے وزیر شہری خدمات سلیمان الحمدان کے مطابق وزارتوں، محکموں اور سرکاری اداروں میں کسی بھی آسامی پر کام کرنے والے غیر ملکی کی جگہ سعودی شہریوں کے لیے 12 مہینے اور 24 گھنٹے خالی ہوتی ہے۔ جب بھی کوئی سعودی کسی ایسی ملازمت کا خود کو اہل سمجھتا ہو جس پر کوئی غیر ملکی کام کر رہا ہو، اس آسامی کو غیر ملکی سے فوراً خالی کرا کے سعودی شہری کو تعینات کر دیا جائے گا۔ سعودی میڈیا کے مطابق وزیر شہری خدمات نے الاخباریہ نیوز چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، وزارتوں، محکموں اور سرکاری اداروں میں 2 طرح کی ملازمتیں ہیں۔ بیشتر وہ ہیں جن پر سعودی تعینات ہیں، کچھ وہ ہیں جن پر غیر ملکی ملازم مقرر ہیں۔ یہ ملازمتیں بھی سعودیوں کے لیے 24 گھنٹے 12 مہینے خالی سمجھی جاتی ہیں۔ ایسی کسی بھی ملازمت کا اہل سعودی جب بھی مطلوبہ ڈگری اور تجربہ سرٹیفکیٹ پیش کرے گا، اسے غیر ملکی کی جگہ لگا دیا جائے گا۔ سلیمان الحمدان کا کہنا تھا کہ قوانین محنت سعودی شہریوں میں صنف کی بنیاد پر کوئی تفریق نہیں۔ جو آسامی بھی سرکاری اداروں میں ہوتی ہے وہ خواتین و حضرات دونوں کے لیے ہوتی ہے۔ کوئی بھی خالی آسامیوں کے لیے درخواست دے سکتا ہے یا دے سکتی ہے۔ ایک سوال پر وزیر شہری خدمات نے کہا، وزارت کا کام آسامی پیدا کرنا نہیں، وزارت ملازمتوں کو منظم کرتی ہے، نئی ملازمتیں تخلیق نہیں کرتی۔ خالی آسامیوں پر تقرری اور ترقی آن لائن مقررہ نظام کے مطابق ہونے لگی ہے۔ سعودی عرب میں ڈاکار ریلی کب ہوگی؟ ایشیا میں پہلی مرتبہ ڈاکار ریلی آئندہ سال سعودی عرب میں ہو رہی ہے۔ ریلی 5 جنوری 2020 سے شروع ہو کر 17 جنوری کو اختتام پذیر ہوگی۔ 62 ملکوں کے 550 سے زائد ریس ڈرائیور شرکت کریں گے۔ اسپورٹس جنرل اتھارٹی کے چیئرمین شہزادہ عبدالعزیز بن ترکی کے مطابق ڈاکار ریلی 2020 12 مرحلوں پر مشتمل ہوگی۔ سعودی صحرا کا 7500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا جائے گا۔ ریلی کے پہلے مرحلے کا آغاز جدہ سے ہوگا، جو کہ ملک کے مختلف علاقوں سے گزرے گی۔ ربع الخالی صحرا سے گزرتے ہوئے ریلی کی آخری منزل گدیہ ہوگی۔ ریلی میں شامل ڈرائیور ریت اور کنکریوں کے 676 کلومیٹر طویل علاقے سے گزریں گے۔ نیوم سے العلا تک کا سفر بہت مشکل ہوگا۔ الگدیہ میں سعودی ڈاکار ریلی 2020 کی اختتامی تقریب منعقد ہوگی۔ سعودی عرب میں اب سمارٹ بجلی میٹرز۔ سعودی عرب میں 1 کروڑ سمارٹ بجلی میٹر نصب کیے جائیں گے۔ کمپنی نے 9.5 ارب ریال سے زیادہ میں 3 کمپنیوں کو سمارٹ میٹر لگانے کا ٹھیکہ جمعرات کو دے دیا۔ اخبار 24 اور صبح ویب سائٹ کے مطابق سعودی بجلی کمپنی کے چیئرمین ڈاکٹر خالد السلطان کی نگرانی میں اس پر جمعرات کو دستخط ہوئے۔ السلطان نے ان کی تفصیلات دیتے ہوئے واضح کیا کہ 35% سمارٹ میٹر سعودی ساختہ ہوں گے اور 33.3% ایسے سمارٹ بجلی میٹر لگائے جائیں گے جن کی تیاری میں سعودی عرب سے خام مواد استعمال کیا ہوگا اور ان پر بھی سعودی ساختہ کا جملہ تحریر ہوگا۔ یہ بات ٹینے ٹھیکیداروں کے ساتھ باقاعدہ طور پر طے کر لی گئی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سمارٹ بجلی میٹر کا تجربہ کر لیا گیا ہے جو کامیاب ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے جو خامیاں اور تکنیکی غلطیاں ریکارڈ کی گئیں، آئندہ مرحلے میں ان سب سے بچاؤ کر لیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ سعودی بجلی کمپنی نے
اس بات کی کوشش کی ہے کہ منصوبے پر عمل درآمد میں سعودی فیکٹریوں کا حصہ اچھا خاصا ہو۔ کمپنی ایگزیکٹو فہد السدیری نے بتایا کہ سمارٹ بجلی میٹر نصب کرنے کا منصوبہ بین الاقوامی اسٹینڈرڈ کے مطابق انجام دیا جائے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔